अरसलान भाई, एक और सवाल बड़ा कॉमन आता है हमें. Teenagers want to get out of these things like music. They know it's bad. They know the effects of that, यानी स्पेशली हिप हॉप और ये सारी चीज़ें, उसमें थग कल्चर और गन कल्चर, आपको होता है चेन्स पहनना, वो इंस्पायर करता है कुछ लोगों को. लेकिन ये कि दे डू रियलाइज इट्स नॉट गुड, और उससे हराम ख्वाहिशात भी पैदा होती हैं. फिर मूवीज़ ऐसी हैं, टीवी सीरीज़ आपको पता है, दे आर एक्चुअली ईमान डिस्ट्रॉइंग टू से द लीस्ट. तो काफ़ी सवाल पूछते हैं कि हमें पता है गलत है, लेकिन कैसे निकलें. मैं आपको अपना बताता हूँ, मैं क्या टिप देता हूँ, देन आई वांट कि आप इस पर रोशनी डालें. मैं तो नहीं कहता हूँ कि यार देखो, अगर तो तुम नमाज सही से पढ़ लोगे ना, तो इन्ना सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, ये इट वर्क फॉर मी एज़ वेल. मुझे याद है मैं GIK में था, तबलीगी जमात शुरू में आती थी, हम ज़रा जान छुड़ाते थे वहाँ पे. तबलीगी जमात बहुत एक्टिव है, लेकिन ये कि हमेशा उनका यही एम्फेसिस होता था, नमाज नमाज नमाज. बस वो हमारे जहन में बैठ गया. अल्हम्दुलिल्लाह नमाज हमने शुरू की. मुझे अभी तक याद है, मैं वो लड़का था जो साउथ पार्क देखता होता था और बड़ा मैं उसका शौकीन था. खैर एनीवे, मेंशन मैंने कर दिया. इस तरह की सीरीज़, वो बड़ी फजूल किस्म की कार्टून सीरीज़, आपको पता है. तो लिटरली नमाज ने मेरी वो चीज़ें छुड़वा दी. मैंने उसकी पावर अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लाइफ में देखी. इंडियन आइडल बड़ा शौक़ से उस टाइम हम देखते थे. शुरू में वो शुरू हुआ था, आई थिंक सीज़न 3 सीज़न 4. बड़ा सिंगिंग का भी शौक़ था, बट रियली कुरान की तिलावत सुनना शुरू की. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने शौक़ डाला दिल में एक, और वो ट्यून्स जो मुझे मज़ा देती थी किसी दौर में, वो मुझे दुखने लग गई. तो अल्हम्दुलिल्लाह आई सॉ द इफ़ेक्ट्स. व्हाट डू यू थिंक कि क्या ये एक पावरफुल टिप है? डेफिनेटली. इसके अलावा क्या कर सकते हैं वो, बजाय कि मैं उन्हें बहुत स्ट्रेस दूं कि नहीं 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 ये तो बहुत गलत आप कर रहे हो, अभी छोड़ दो. तो मैं उन्हें ये कहता हूँ कि तुम अपनी नमाज ऐसी कर लो कि तुम देखो कि ये चीज़ें खुद ब खुद जो है वो छूट जाएंगी. व्हाट्स योर टेक ऑन? अच्छा, मैं बिल्कुल, आपने बहुत ज़बरदस्त बात की है. मैं इसको जनरलाइज़ करूँगा. मैंने भी ये कहना था कि आई रिमेंबर वन ऑफ माई टीचर्स बैक इन लम, दोनों ने बात समझाई थी कि a lot of people when they want to leave something या दीन पे आने की कोशिश करते हैं, देयर फिक्र इज़ कि यार मेरी ज़िंदगी में गुनाह ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो मुझे ये सब छोड़ना है, तो जब मैं छोड़ दूंगा तो मैं दीन पे आ जाऊंगा. तो वो कहते थे कि यार ये जो डिसकनेक्शन है ना, ये इंपॉर्टेंट है. अल्लाह कुरान में कह रहे हैं वज़ारु ज़ाहिरल इस्मि व बातिना. लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि ये जो दुनिया दीन की साइड थी, इस पर आप कनेक्टेड ही नहीं है. ना नमाज है, ना कोई इबादत है, ना अल्लाह से. आप इसको बिल्ड करना शुरू करें, और इसकी फ़िक्र वक्ती तौर पर ना करें. दिस इज़ वन अप्रोच. तो ये जब आप बिल्ड करेंगे ना, ये ऑटोमेटिकली गायब होना शुरू हो जाएगा ऐसा ऐसा. एंड मैं बच्चों को ऐसे समझाता हूँ कि व्हेन किड्स मूव फ्रॉम A levels टू यूनिवर्सिटी, तो वो जो दोस्त बिछड़ जाते हैं ना, तो बड़े पक्के वादे रहते हैं कि नहीं यार दोस्ती रहेगी, राब्ता रहेगा. 3-4 महीने में सब खत्म हो जाता है. बिल्कुल ऐसे. नॉट बिकॉज यू वांट टू लीव हिम, बिकॉज यू आर ऑक्यूपाइड विद अदर थिंग्स नाउ, राइट? सो व्हेन यू आर ऑक्यूपाइड विद दीन, ये वाकई चला जाता है. उसकी वजह क्या है कि आई थिंक ऑल्सो बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि हमें ये समझना है, एक तो खैर की अपनी ताकत है जिस पे हम कभी टैप इन ही नहीं करते. दूसरी बात ये कि अगर आप खाली ये छोड़ेंगे ना, तो ये जज्बाती फैसला है. अच्छा, जो करना भी चाहिए कभी कभी, बट 4-5 दिन के बाद ना आप अकेले हो जाओगे. मैं कितने, आप भी जानते होंगे, लोग जज्बाती हुए, दीन की तरफ आए, सब छोड़ने का इरादा किया, 5वें दिन रियलाइज हुआ यार दोस्त तो सारे वही कर रहे हैं, ठीक है, मैं पीछे रह गया हूँ. अब मैं तो वो जज्बा खत्म होना जरा शुरू हो गया, बयान का असर खत्म हो गया जो उन्होंने आपसे लिया था. अब वो वापस, अच्छा जब वो जो वापस जाता है ना, मेरे ख्याल से उसकी और भी डेंजरस स्टेट होती है कभी कभी, बिकॉज वो फियर ऑफ फेलियर उसको अगली दफा रोकेगा. सो कनेक्ट बिफोर यू डिस्कनेक्ट इज वन पार्ट. द सेकंड पार्ट टू दैट इज दिस कि वो हमारे एक उस्ताद बड़ी खूबसूरत बात कहते थे कि हम गुनाह नहीं छोड़ते, अल्लाह गुनाह छुड़वाते हैं. सो टैप इनटू द मर्सी ऑफ अल्लाह कि अल्लाह ताला मेरी कोई हैसियत नहीं है, मैं गुनाह छोड़ो. अल्लाह से मांगो कि अल्लाह ताला आपने छुड़वाना. ठीक है, हज़रत यूसुफ ने कहा था कि मेरे रब का एहसान ना होता तो वो जुमला कहना अपनी दुआओं में. और तीसरी चीज़ जो अली भाई मैं कहूँगा, मिसाल के तौर पे आपको भी लोग कहते होंगे कि जी हमें पता है गलत है, ठीक है, लेकिन तो इसलिए हम किसी से पूछते नहीं. Ask even if you know it's wrong or right. It hasn't. That Sahabi that we mentioned, बिल्कुल सही, उनको पता था ज़िना गलत है, but look at what his asking did. So I think मैं मान ही नहीं सकता कि एक बच्चा जो गलत कर रहा है, और वो शायद अभी गलत करते रहना चाहता है, बट वो अगर आपसे आके कॉन्वर्सेशन करे, उस कॉन्वर्सेशन का एक फ़ायदा है. उसमें कहीं रसूल की हदीस आएगी, कहीं कुरान का जिक्र आएगा, कहीं आपकी एक सिंसियरिटी है जो उसके लिए वो गुनाह करना मुश्किल कर देगा. तो वो बड़ी ज़रूरी चीज़ है. अरसलान भाई, कभी आपके साथ ऐसा अजीब वाक़या हुआ है कि आप कोई बयान कर रहे हैं या मस्जिद में, मतलब माशाल्लाह आप लोग अरेंजमेंट्स करते हैं, यूथ आते हैं, स्टे भी करते हैं ओवरनाइट, हैव यू सीन सम टीनेजर क्राई
ایسا کوئی عجیب واقعہ آپ نے دیکھا ہے؟ ہاں بالکل. اچھا. بہت دفعہ دیکھا ہے کہ روتے ہوئے. اٹس ویری ریئر کہ ان ٹین ایج یو کرائی اوور یور سنز, اور یو نو جیسے حدیث میں آتا ہے نا کہ جو اس آنکھ سے آنسو نکل گیا اللہ کے ڈر سے, اس پہ جنت جہنم کی آگ جو ہے وہ حرام ہے. تو کیا واٹ میکس دیم کرائی؟ اچھا میرے ساتھ تو بلکہ میں آپ کو بڑی فرینکلی بتاتا ہوں, میں خود ایک ایسا بندہ ہوں جو بہت ہی کم روتا ہے. یہ نہیں ہے کہ میں بلکہ آنیسٹلی ہوں تو شاید روتا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. میں بلکہ مجھے آتے بیک ان دا ڈے میں اپنے استاذہ کے پاس گیا, میں نے کہا جی آپ سب کو میں نے روتے دیکھا, مجھے رونا ہی نہیں آتا ہے. نہیں, میرے کو بہت ہی سخت دل گھبراہٹ بھی ہوتی ہے نا انسان کو, بالکل, ٹھیک ہے. تو انہوں نے تسلی دی کہ نہیں. تو وین آئی سی پیپل کرائی, اب جب اس سائڈ پہ تھوڑا سا آگے ہیں کہ گائیڈ بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں بچوں کو, تو میں ان کو اکثر, اور وہ آگے تو میں ان کو یاد کراتا ہوں کہ یو ڈونٹ ریئلائز کہ آپ کی اسٹیٹ اس وقت اللہ کو کتنی قبول ہے. یعنی تم اپنے گناہ کو سوچ کے رو رہے ہو, مجھے تو تمہیں دیکھ کے رونا آ رہا ہے کہ کاش میں آپ کی جگہ رو سکتا ہوتا, رائٹ. سو وہ ایک سیلف ورتھ ان اے پازیٹیو سینس جو ہے نا, اینڈ دیکھیں جو روتا ہے تو کہیں اس کے دل میں کوئی ایمان کا ذرہ اسپارک ہے, کہیں اللہ تعالیٰ اس سے کتنی محبت کرتے ہیں. تو وہی والی بات ہے کہ ایٹ ٹائمز یو ہیو ٹو میک پیپل ریئلائز کہ آپ کی کتنی قدر ہے اور آپ کتنے جو ہے نا زبردست. تو یس آئی تھنک پیپل ڈو کرائی. اٹ مینس کہ دیئر ہارٹس آر سافٹ, ماشاءاللہ ان پہ افیکٹ کرتی ہے وہ چیز. میں نے دیکھا ہے لیکن ریئر ہے, بٹ ماشاءاللہ سنس آپ جو ہے وہ ایسے ایونٹس بھی ماشاءاللہ اوور نائٹ آپ اسٹے بھی کرتی ہوں گے. کبھی میں چھوٹی سی مثال دوں, اور ہمارے ایونٹ سے تعلق تو اس کا بالکل, ہم نے وہ سیرہ انٹینسو نا رمضان میں ٹرائی کروایا, 2 راتوں میں پوری سیرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو وہ رات کوئی 12 سے لے کے فجر تک, UMT کی مسجد میں بھی آپ لوگ. جی ہاں. تو دا لاسٹ پارٹ آف اٹ وہ ویسے ہی بڑا ایموشنل ہوتا ہے, تو میں نے کیا وہ اللہ کے نبی وسلم کا وصال, تو وہ اس پہ ہم نے سیشن کی بجائے سب کو ممبر پہ بلا لیا, وہ کیا تو آدھے گھنٹے کا وہ اسٹوری تھی. واللہ ہی مور 200-300 لوگ تھے, تو آدھے سے زیادہ رو رہے تھے. اینڈ دیٹ اسپیک کہ لوگوں کے دلوں میں بہت محبت ہے اللہ کے نبی کی, بٹ کسی نے بتایا ہی نہیں ان کو, ٹھیک ہے, کسی نے وہ کیا ہی نہیں کہ وہ ایک چیز ہے کہ آئی وش یو نو وی ہیڈ دا پروفٹ اراؤنڈ اس سو دیٹ وی کوڈ ہیو مینیفیسٹڈ دیٹ لو ٹو ہم, اینڈ وہ ہے بس ہم بکھر گئے ہیں, ورنہ بہت لوگوں میں جو ہے نا ایک چیز ہے. سبحان اللہ. اب ایک تھوڑا سا ایسا سوال پرسنل, اف یو وانٹ ٹو آنسر اٹ, آپ اپنے ٹین ایج میں پھڈے باز تھے یا یو آر آن دا سائڈ جو پھڈے رکوانے والا تھا؟ اچھا ہاں, نہیں میں پھڈے باز تو نہیں تھا. اچھا آئی ڈونٹ تھنک آئی واز اے پھڈے باز ایٹ آل. میں بلکہ پھڈے باز نہیں, شاید پھٹو ہی تھا تھوڑا سا. اچھا میں کوئی اتنا پھڈوں والا بھی نہیں تھا, اور ایسی کوئی میری طبیعت پھڈوں والی بالکل بھی نہیں تھی. آئی واز سمبڈی ہو واز ویری ووکل, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے میں بہت مسئلوں میں پھنستا تھا. میں آج بھی ایک بچے کو اسکول میں یاد کروا رہا تھا, میں کہتا کہ اس کی کاسٹ میں یہ بیئر کرتا تھا کہ میں پرنسپل کے دفتر میں ہوتا تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ ہر ایک کی ترجمانی کرنے کا بڑا شوق تھا. ایک جو جوانی کے لیڈرشپ اسکلز نہیں ہوتی, اور والدہ میری ٹیچر تھیں, تو وہ مجھ سے پہلے ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ بیٹے نے کیا کیا, ٹھیک ہے. تو ایک آئی تھنک وہ پارٹ تھا آن دا نیگیٹو سائڈ. ایک وہ پارٹ بھی تھا کہ وچ آئی ریگریٹ ناٹ سیئنگ دیٹ پراؤڈلی, بٹ دیٹ آلسو اسپیکس آف دا فیکٹ کہ ہاؤ کوئکلی تھنگس ٹینڈ ٹو چینج. میرے اسکولس چینج ہوتے رہے اماں کے ساتھ. تو ون آف دا اسکولز دیٹ آئی واز دیٹ, وہاں کوئی اتنی خواتین, کوئی ایجوکیشن نہیں تھا ایکچولی, کہ الگ سیکشن سے وہ. تو جب میں اپنے لاسٹ اسکول میں جہاں سے میں نے او لیولس کیا وہاں آیا, تو آئی ویل ریمبر کہ والدہ بھی وہیں آئیں, تو انہوں نے آ کے نا کچھ اس کے وہاں بڑا ایک انٹریکشن اوپن تھا بچے بچیوں کا وہ, تو انہوں نے آ کے کہا کہ ویسے آپ کا بیٹا بڑا شرمیلا ہے, بات ہی نہیں کرتا, ٹھیک ہے, اینڈ ہم اس سے بات کرتے ہیں. تو دیٹس ہاؤ آئی واز ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم, اینڈ آئی تھنک 6 مہینے بعد وہ کانوں کو ہاتھ لگا دیتے سارے, ٹھیک ہے. سو وچ از ویری سیڈ ناؤ دیٹ یو لک بیک ایٹ اٹ ان ریٹروسپیکٹ, کہ انوائرمنٹ کس طرح ہم سب کو جو ہے نا شیپ کر دیتا ہے, اینڈ نہ چاہتے ہوئے آپ ایسے گناہ, ایسی لائکنگز, ایسی چیزوں کی طرف چلے جاتے ہو کہ جن کو آپ کو وہ نہیں کرنا. میں آپ کو ایک اور مثال اس کی ایسے, تو اللہ نے مجھے ایک چیز جس سے ہمیشہ بچا کے رکھا, وہ ڈرگس نہیں, بالکل ہی نہیں. میں نے آج تک کبھی سگریٹ کو بھی ہاتھ نہیں لگایا, ٹھیک ہے. تو یہ میں دعوے سے کہتا ہوں, یہ ایک شاید تقوی کا اللہ کی حفاظت ہے, ورنہ کبھی شوق ہی نہیں. بالکل. بٹ جیسے میں اے لیولس تک کبھی کانسرٹ نہیں کیا. اچھا میوزک سنتا تھا, کبھی کسی کانسرٹ پہ نہیں گیا کہ جی یہ غلط ہوتا ہے. اچھا میوزک ویسے سنتا تھا, پھر وہ بھی ایک پوائنٹ پہ لمس جا کے, ٹھیک ہے, میں نے کانسرٹ اٹینڈ کرنے شروع کر دی. اچھا کیوں اٹینڈ کرنا شروع کر دیے کہ وہ آل آف اے سڈن لگا کہ نہیں سب کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو کر لینا چاہیے. جب کانسرٹ پہ گیا پہلے دوسرے کے بعد, تو مجھے آدھے دوستوں نے کہا کہ یار تو بڑا فارغ ہے, ہیڈ بینگنگ بھی کرنی ہوتی ہے. تو آئی کوڈنٹ یو نو میک مائی سیلف کم ٹو ٹرمز ود دیٹ. لیکن پرابیبلی اچھا دوسرے سال کے اینڈ تک پھر دین کی طرف اگر میں کچھ عرصہ اور رہتا میں وہ بھی کر رہا ہوتا, میں اور چیزوں اور بھی غلط. سو آئی تھنک میں اگر اپنی جرنی دیکھوں ان دیٹ سینس, تو جتنی خرابی ہوئی نا, ایسا نہیں تھا کہ کوئی ارادے سے انسان نکل رہا ہوتا ہے کہ آج جو ہے نا اللہ کو ناراض کریں گے. آج اٹس جسٹ دیٹ بیکاز ایوری بڈی از ڈوئنگ اٹ, ماحول اتنا کنڈیوسو ہے.
بینڈ ویگن فینومینا جو ہے کہ سارے اس پہ چڑھ رہے ہیں تو جی میں بھی چڑھتا جاؤں. اینڈ یو ڈونٹ ریئلائز کہ وہ ایک کے بعد ایک جو ہے نا آپ اپنا بار لو کرتے کرتے ایسی چیزوں پہ پہنچ جاتے ہو کہ پھر جن کو جب آپ چھوڑنا بھی چاہو تو آپ نہیں چھوڑ سکتے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو سگریٹ یا ڈرگز ایویں شوقیہ ٹرائی کرتے ہیں اینڈ دین دے ریئلائز کہ اٹس بیکم اے پارٹ آف دیم.